وسرها قطع الليل المظلم بغياضه تلجلجه وشعشع ضياء الشمس بنور تحججه الذي دل على ذاته بذاته وجل عن ملاومة كيفياته وتنزه عن مشابهة مصوراته والصلاة والسلام على أعظم مخلوقاته وأكرم مصنوعاته صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم وأهل بيته النجباء النقباء الأولياء الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم قل هو نبأ عظيم أنتم عنه معرضون ما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون إن يوحى إلي إلا أنما أنا نذير مبين إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين فإذا صويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي أستكبرت أم كنت من العالين قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين قال فاخرج منها إنك رجيم وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين قال رب فأنزلني إلى يوم يبعثون قال إنك من المنذرين إلى يوم وقت معلوم قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين صلوات یہ قرآن مجید کے سورہ سات کی تین اور چار آیتیں اس سلسلے کی باقی ہیں وہ اختتام کلام پہ عرض کروں گا
माह मुबारक रमजान में तिलावत का बड़ा सवाब है और तिलावत कुरान के साथ अगर तर्जमा भी हो और तर्जमे के साथ अगर फिक्र भी हो और अगर वो फिक्र किसी सही मंजिल पर पहुंचाए तो इससे बेहतर और क्या है। बहरहाल सूरह स्वाद कलाम मजीद का 38वां सूरह है, 36वां सूरह सूरह यासीन, 37वां सूरह सूरह साफ़ात, 38वां सूरह सूरह स्वाद। स्वाद वल कुरान ज़िक्र, स्वाद साहिब ज़िक्र और कुरान गवाह है। जिस तरह से नून, यासीन, ताहा मरमूज इशारे हैं, बिल्कुल इसी तरह सारे उलमा का इत्तेफाक है कि खत्मी मर्तबत के नामों में से एक नाम है स्वाद। उनके असमाए ग्रामी में से एक नाम है स्वाद, जैसे यासीन है ताहा है, जैसे नून है वैसे स्वाद है। और उसको मुहियुद्दीन अरबी ने लिखा कि स्वाद सही माना में सूरत मोहम्मद है। जिन आयतों की तिलावत की उनका तर्जमा सुनिए ताकि ये जुमतुल विदा में दोहरा सवाब आपको मिले। एक तो खुद जुमा है, जुमतुल विदा है, रमजान का आखिरी दिन है, ये जो भी है, बहरहाल माह मुबारक रमजान है। रियाजवा तुम कह दो कुल हुआ नबाउ नजीम, वो बड़ी खबर है। अंतुम अनहु मौरेजून, जिससे तुम भाग रहे हो। और ये भी कह दो मा कान अली मिन इल्मिन बिल मलाइल आला यख्तसमून, मुझे कोई खबर नहीं है कि मलाए आला में किस बात पर झगड़ा था। मा कान अली मिन इल्मिन बिल मलाइल आला यख्तसमून, मुझे इल्म नहीं है। इन यूहा इलैया, जो कुछ मुझे इल्म है वो सिर्फ वही है। मैं जानता हूं अगर तो वही से जानता हूं, और वही पहली ये है कि मैं तुमको डराऊं कुछ वाकयात को बतला कर। अन्नमा इल्ला अन्नमा अना नज़ीरुम मुबीन, वही की पहली मंजिल ये है कि मैं बतलाऊं कि मैं कुछ नहीं हूं डराने वाला हूं, नज़ारत मेरा काम है। और याद करो उस वक्त को जबकि तुम्हारे परवरदिगार ने मलाइका से कहा था कि मैं एक बशर को मिट्टी से पैदा करना चाहता हूं, जब उसको बना लूं, एतदाल पे ला लूं, जब उसमें अपनी रूप फूंक दूं तो तुम सब सजदा करो। सबों ने सजदा किया, मलाइका ने सजदा किया, इबलीस ने सजदा नहीं किया। फसजदल मलाइकतु कुल्लुहुम अजमाउन इल्ला इबलीस, इस्तकबरा, उसने गुरूर किया, इस्तकबार किया, इनकार किया, और जाहिर है कि उसने कुफ्र किया। पूछा गया कि इबलीस मनाक अंतजुद लिमा खलक़्तु बियदैया, किस चीज ने तुझको मना किया उसको सजदा करने में जिसको मैंने अपने दस्ते कुदरत से बनाया था। कौला न खैरुम मिनहू, ने जवाब दिया कि मैं तो उससे बेहतर हूं, मैं सजदा क्यों करूं। खलक़्तनी मिन नारिन व खलक़्तुहु मिन तीन, मुझे आग से पैदा किया, उसको मिट्टी से पैदा किया। आवाज आई फ़ख़्रुज मिन्हा इन्नका रजीम, जाओ बाहर जाओ, तुम रांदे बारगाह हो। इन्ना अलैका लानती इला यौमिद्दीन, तुम पर मेरी लानत है अब यौमिद्दीन तक। उसने बे अख्तियार कहा قال ربي فانظرني الى يوم يبعثون, परवरदिगार मुझे मोहलत दे उस दिन तक जिस दिन सबको बुलाया जाएगा, उठाया जाएगा कब्रों से।
قال انك من المنذرين الى يوم الوقت المعلوم, کہا کہ ہاں تم کو مہلت دے دی گئی ہے یوم وقت معلوم تک. یہاں تک تو میں نے آیت پڑھی کہ تم کو مہلت دے دی گئی ہے. اس نے کہا پروردگار تیری عزت کی قسم جا تو رہا ہوں, عزت کا لأغوینہم اجمعین, میں ان سب کو بہکاؤں گا, الا عبادك منهم المخلصین, مگر تیرے مخلص بندوں کو نہ بہکاؤں گا, الا عبادك منهم المخلصین. اور اس کے بعد اب آیتوں کا سلسلہ یہ ہے کہ ارشاد ہوا قال فالحق والحق اقول, یہ حق ہے جو تو کہہ رہا ہے صحیح ہے کہ تو بہکائے گا, اور یہ جو کہہ رہا ہے کہ مخلص بندے تیرے اقوام میں نہ آئیں گے یہ بھی حق ہے. لیکن ایک بات یاد رکھ, لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنْكَ وَمِمَّنْ تَبِعَكَ مِنْهُمْ أَجْمَعِينَ, میں بھی یہ اعلان کرتا ہوں کہ تیری جو بھی پیروی کرے, غریب ہو, امیر ہو, تونگر ہو, بادشاہ ہو, شہنشاہ ہو, میں سب سے جہنم کو بھر دینے والا ہوں اور میں کسی کی رعایت نہیں کرنے والا ہوں. یہ تو طے ہو چکا ہے کہ تجھے اور تیری پیروی کرنے والوں سے جہنم کو بھر دوں, جہنم کو بھر دوں گا. اور ہاں اے حبیب, اب تم نے دیکھا اس جھگڑے کو, اب تمہارے لیے ایک علاج ہے. قل ما اسألکم علیہ من اجر وما انا من المتکلفین, تم کہہ دو کہ میں کوئی اجر نہیں مانگتا, میں کوئی نمائش کرنے والوں میں سے نہیں ہوں, میں کوئی دکھاوا کرنے والوں میں سے نہیں ہوں, میں کوئی اپنے آپ کو بڑائی کے ساتھ پیش کرنے والوں میں سے نہیں ہوں. ان ہوا الا ذکر للعالمین, جس اجر کو مانگا ہے وہ عالمین کے لیے ذکر ہے. ولتعلمن نبعہ بعد حین, اور اگر آج تم کو پتا نہیں چلا تو ایک زمانے کے بعد تم کو پتا چلے گا کہ میں نے کس اجر کو مانگا تھا. یہاں پہنچ کر یہ سورہ ختم ہوا ہے, سورہ سواد, وَلَتَعْلَمُنَّ نَبَعَهُ بَعْدَ حِينٍ, اور اس کے بعد تم کا پتہ چلے گا کہ میں نے کیا اجر مانگا تھا. اسی ماہ مبارک رمضان کی تفسیر کے سلسلے میں جہاں میں لا تنکن ذریتہ الا قلیلہ پہ بحث کر رہا تھا بنی اسرائیل کے, تو میں نے ان سورہ سواد کی آیتوں کا بھی تذکرہ کیا. گزشتہ سال اسی جمعۃ الوداع کی مجلس میں تقریر کرتے ہوئے میں نے عرض کیا تھا کہ ہم اپنی ساری خوشیوں کو, ہم اپنی ساری مسرتوں کو, اپنے سارے اتحاد کو, اپنے سارے احتجاج کو اور ہم ایک جگہ جمع کرتے ہیں عید کے دن, اور وہ ہماری بندگی ہے, ہماری خوشی ہماری بندگی ہے, ہماری مسرت ہمارا سجدہ ہے, ہمارا اتحاد ہماری دعا ہے. یعنی بارگاہ رب العزت میں پیشانی کو جھکا دینا سب سے بڑی خوشی ہے, سب سے بڑی مسرت ہے. اگر وہ ایک سجدہ قبول ہو جائے تو تمہاری ساری زندگی کی دولتوں سے بہتر ہے. اور اس طرح سے کل جب نماز کے موقع پر جمع ہوں گے تو ظاہر ہے کہ نو مرتبہ مسلسل آپ ایک جملے کو کہیں گے, نو مرتبہ, اور گزشتہ سال اس پر گفتگو ہو چکی ہے, یہاں میں اس پر بھی بحث نہیں کروں گا. میری منزل اور آگے ہے کہ پروردگار, پروردگار اعوذ بکا من مستعاذ منہ عبادک المخلصون, آج میں پناہ مانگ رہا ہوں عید کے دن ان تمام امور سے کہ جن سے تیرے مخلص بندے پناہ مانگتے ہیں, تیرے مخلص بندے پناہ مانگتے ہیں. کل آپ یہ دعا کرنے والے ہیں اور ظاہر دل سے کریں گے دعا, تو اس وقت دعا کرتے وقت آپ کے ذہن میں یہ رہے کہ ہم پناہ مانگ رہے ہیں, ہم پناہ مانگ رہے ہیں مخلص بندوں کی طرح سے. کیا دعا کا کمال ہے, کیا دعا کا عروج ہے. آپ نے اپنے لیے کل دنیا نہیں مانگی, آپ نے اپنے لیے دین نہیں مانگا, آپ نے اپنے لیے کل صحت نہیں مانگی, آپ نے اپنے لیے کل اپنے دعائے قنوت میں بیماریوں کا ازالہ نہیں مانگا, آپ نے اپنے لیے کل دعا میں اصلاح معاش کی کوشش نہیں کی کہ ہمارے قرض کو ادا کر, دین کو ادا کر, بیماریوں کو ادا کر,
निशानियों को दाकर आपने एक अजीबो गरीब दुआ की, और आपने दुआ नहीं की, आपको आपके मासूम ने रास्ता बताया। तो देखो दुआ करने का तरीका यह है, आपने अजीब दुआ की और वो दुआ आपकी ईद है, वो दुआ आपकी ईद है। बहरहाल आपने दुआ की के परवरदिगार मुखलस बंदे जिस चीज से पनाह मांगते हैं उस चीज से मैं भी पनाह मांगता हूं, जिस चीज से मुखलस बंदे पनाह मांगते हैं उससे मैं भी पनाह मांगता हूं। तो जाहिर है कि अखलास की मंजिल पर हजरत नूह को इन्नहु काना मुखलसा कहा गया, इब्राहिम को मुखलस कहा गया, अंबिया मुरसलीन के सिलसिले में इब्राहिम और इसहाक और याकूब के लिए सूरह साफ़ात में लफ्ज मुखलस आया। जाहिर है कि जब ये अंबिया मुखलस हैं तो खत्मी मर्तबत का क्या कहना अहमद मुस्तफा। बढ़कर कौन मुखलस हो सकता है, और अगर नबी मुखलस है तो नफ्स नबी भी मुखलस है। और इस तरह से हल्लाल मुश्किलात मौलाए कायनात असदुल्लाह अल-ग़ालिब अली इब्ने अबी तालिब सलावतुल्लाही व सलामहु अलैह के मुखलस होने में किसको शक है। कमाल इखलास अमीर मोमिन की जिंदगी कमाल इखलास है, इखलास बंदगी का नमूना है। ये अली ही कह सकते थे, अली के सिवा किसी ने नहीं कहा कि कमाल तौहीद ही अल इखलास ला। तौहीद का कमाल यह है कि उसकी बारगाह में इखलास पैदा किया जाए, इखलास पैदा किया जाए। और इसी वास्ते सूरह तौहीद को सूरह इखलास कहते हैं। कुल हुवल्लाहु अहद यानी सबसे कटकर एक का हो जाना, किसी और का तस्करा नहीं है कि तू समद है, तू अहद है, लम यलिद है वलम यूलद है वलम यकुन लहू कुफ्वन अहद है, तू ही तू है। ये मकाम इखलास बंदगी है, और अली को इखलास से इतना रब्त है, इस सूरे से इतना रब्त है कि आपके उरफा ने कहा या अली जातक सबूत कुल हुवल्लाहु अहद। आपके मौला को इस सूरे से इतना रब्त है, इतना ताल्लुक है कि कुल हुवल्लाहु अहद की तफसीर या अली ने बयान की या हुसैन इब्ने अली ने बयान की, दो ही इंसानों ने बयान की। कुल हुवल्लाहु अहद की तफसीर जब मदीने से निकल रहे थे और तैयारी थी इराक जाने की, तो अहले बसरा ने आके दामन थाम लिया था कि मौला कुल हुवल्लाहु अहद की तफसीर बयान कीजिए, तो आपने न फकत तफसीर बयान की लिख के दिया कि कुल हुवल्लाहु अहद की तफसीर में ये चंद उमूर काबिल गौर है। हमारे मुफस्सिरीन ने उस पूरी तफसीर को ले लिया, खुसूसन साहिब वासी ने उसको आगाज ही में जिक्र तौहीद में बयान किया कि हुसैन इब्ने अली तौहीद के सिलसिले में कुल हुवल्लाहु अहद की तफसीर इस तरह बयान करते हैं। तो बाप के लिए कहा गया या अली जातक सबूत कुल हुवल्लाहु अहद, और बेटा वो मुखलस बंदा अल्लाह का, उसने भी अपने इखलास की, अपने खलूस की एक ऐसी मिसाल कायम की कि जहां कहना पड़ा आपके हकीम उम्मत को अपने सिलसिले बयान में यह कहना पड़ा कि या हुसैन इब्ने अली इस तरह से वो नजर आते हैं, इस तरह से नजर आते हैं कि दरमियान उम्मत उन कईवा जनाब, उम्मत के दरमियान हुसैन की मिसाल ऐसी है, दरमियान उम्मत उन कईवा जनाब हम चू हरफ कुल हुवल्लाह दर किताब। जैसे कुरान में कुल हुवल्लाह है, इस तरह उम्मत में हुसैन है। ये एक फिक्र है, और ये शायराना फिक्र नहीं है बल्कि एक आलमाना तकील है जिस पर
بڑے تفصیل کی ضرورت ہے، اور اگر کبھی کسی تقریر کو قرآن مجید کی آیت سے نہ شروع کیا جائے تو اسی شعر سے اقبال کے شروع کر کے اس کی تفصیل دی جائے کہ اس کے کیا معنی ہے، درمیان امت ان کا ایوان جناب، ہم کی حرف قل ہو اللہ در کتاب، کہ جیسے قرآن میں قل ہو اللہ ہے اسی طرح سے امت میں حسین ہے. تو اب آپ نے دیکھا کہ یہ بندگان الہی مخلص ہیں، مخلص ہیں. وَاذْكُرْ فِي كِتَابِنَا إِبْرَاهِيمَ وَإِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ، ہمارے بندوں کا تذکرہ کرو، ابراہیم کا تذکرہ کرو، اسحاق کا تذکرہ کرو، یعقوب کا تذکرہ کرو، یعنی ابراہیم کے بیٹے اسحاق، اسحاق کے بیٹے یعقوب. تو تین پشتوں کا ایک ساتھ نام لیا اور کہا یہ ہمارے بندے ہیں، اولی الایدی والابصار، یہ سورہ صافات، اولی الایدی والابصار یہ قدرت رکھنے والے بندے ہیں، بصیرت رکھنے والے بندے ہیں. انا اخلصناہم خالصۃ بذکر الدار، ہم نے ان کو مخلص بنایا ہے، یہ بندے ہمارے مخلص بندے ہیں، قیامت کے لیے، آخرت کے لیے ان کا اخلاص قابل ذکر ہے، ان کو یاد کرو. جو مخلص بندہ ہے ان کو یاد کرو، اٹھتے بیٹھتے یاد کرو، ان کا ذکر کرو. ان کا ذکر شرک نہیں ہے، ان کو پکارنا شرک نہیں ہے، منافی توحید نہیں ہے. واذکر عبادنا ابراہیم واسحاق ویعقوب، ہمارے بندے ہیں، ہمارے بندے ابراہیم اسحاق یعقوب. تو آپ نے دیکھا ایک ہی آیت میں تین پشتوں کا تذکرہ. اور اگر میں اسی طرح سے اپنی مرتبت کے بعد علی کا نام لوں، اور علی کے بعد حسین کا نام لوں، اور حسین کے بعد ائمہ کا تذکرہ کروں، تو کسی کو حیرانی کی ضرورت نہیں ہے. اس لیے کہ کمال اخلاص بندگی پر یہ بندے فائز ہیں. قیامت میں امام صادق فرماتے ہیں کہ جب سارے انبیاء مرسلین کھڑے ہوں گے، جب سارے ملائکہ مقربین موجود ہوں گے، اور ختمی مرتبہ خود موجود ہوں گے، علی ابن ابی طالب موجود ہوں گے، تو امام صادق فرماتے ہیں، ابن بابہ نے اس کو لکھا ہے کہ ایک مرتبہ قائم ہے عرض سے آواز آئے گی، اینا زین العابدین، کہاں ہے عابدوں کی زینت. دادا مخلص، ان کا بیٹا مخلص، پوتا مخلص، یا مخلص بندے ہیں، یہاں شیطان نہیں آتا ہے. بہرحال گفتگو اس منزل پہ پہنچ گئی اور میرے پاس یقیناً اس عمر کی گنجائش نہیں ہے کہ میں آپ کو زیادہ زحمت دوں، اور نہ میں اس قابل ہوں، مگر میں جس چیز کو سمجھانا چاہتا ہوں وہ یہ کہ مخلص بندے کیا پناہ مانگتے ہیں، کیا پناہ مانتے ہیں. وہ یہ کہتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. مخلص بندوں کی دعا کیا ہے، کس چیز سے پناہ مانگتے ہیں؟ کل عید کے دن آپ کو کس چیز سے پناہ مانگنا چاہیے؟ امیر المومنین سے کسی نے پوچھا، مولا آپ کس چیز سے پناہ مانگتے ہیں؟ بے اختیار علی کا جملہ ہے، نعوذ باللہ من سبات العقل، میں اللہ سے پناہ مانگتا ہوں کہ کہیں میری عقل غافل نہ ہو جائے. بیدار بندے غفلت سے پناہ مانگتے ہیں، نعوذ باللہ من سبات العقل، یہ میری ہی عقل کہیں یہ نہ سو جائے. سبات، آرام لینا. جعلنا لکم اللیل سباتا، ہم نے رات تمہارے لیے بنائی تاکہ غفلت پیدا ہو، نیند آ جائے. نعوذ باللہ من سبات العقل، کہیں عقل دھوکہ نہ دے دے. اور علی کی عقل کیسے دھوکہ دے گی جبکہ علی نے اپنی عقل کو مشیت الہی سے کس کے باندھ دیا ہے. تو اس طرح سے کل آپ دعا کریں گے، اور آپ کی دعا میں ہر ایک کو دعائے قنوت یاد ہے، اللہم اہل الکبریاء والعظمہ و اہل الجود والجبروت
واهل العفو والرحمه واهل التقوى والمغفره اسالك بحق هذا اليوم الذي جعلته للمسلمين عيدا. میں سوال کرتا ہوں اس دن کو درمیان میں دیکھے کہ جو مسلمانوں کی عید ہے جو مسلمانوں کی عید ہے لیکن ولی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ ذکرم و کرامتا و شرفا و مزیدا. اور یہ عید محمد کے لیے کرامت ہے, شرافت ہے, بزرگی ہے, اس کا جلال ہے, اس کا اجلال ہے, اس کے ظہور کی ایک منزل ہے. اللهم اهل الكبرياء والعظمة واهل الجود والجبروت واهل العفو والرحمة واهل التقوى والمغفرة أسألك بحق هذا اليوم الذي جعلته للمسلمين عيدا ولمحمد صلى الله عليه وآله ذكرا وكرامة وشرفا ومزيدا. پروردگار بھیک مانگتا ہوں ان تصلی علی محمد و آل محمد کہ تو مسلسل رحمتیں نازل کر محمد و آل محمد. ساری دعا کا خلاصہ یہ ہے کہ یہ دن عید کا ہے, یہ دن شرافت کا ہے, یہ دن کرامت کا ہے, یہ دن بزرگی کا ہے, یہ دن محمد کے اجلال کا دن ہے. اس دن کو درمیان میں دے کے کہتا ہوں کہ تو درود بھیج محمد و آل محمد پر. رحمتوں کو نازل کر کیا اچھی دعا, کیا اچھی تمنا, اسی قنوت کی خواہش میں نماز کو خلوص کے ساتھ انجام دیجئے کہ یہ ایک ایسا قنوت ہے کہ جس کی مثال کسی اور جگہ آپ کو نہیں ملے گی, کسی اور نے ایسا قنوت آپ کو سکھایا نہیں ہے. انت صلی علی محمد و آل محمد. اور اس کے بعد آپ نے دعا کی انت تدخلنی فی کل خیر ادخلت فیہ محمد و آل محمد. پروردگار جس خیر میں محمد و آل محمد ہوں وہاں مجھے بھی داخل کر, جس خیر میں محمد و آل محمد ہوں وہاں مجھے بھی داخل کر. وان تخرجنی من کل سوء اخرجت منہ محمد و آل محمد. اور ہر وہ برائی جس سے محمد و آل محمد کو تو نے دور رکھا پروردگار اس سے مجھے بھی دور ہوئے. کیا اچھی دعا ہے, کیا پاک دعا ہے. رزق آپ نہیں مانگ رہے ہیں, آپ صحت نہیں مانگ رہے ہیں, آپ وسعت عمر نہیں مانگ رہے ہیں, آپ اپنی تجارتوں کی صلاح و فلاح نہیں مانگ رہے ہیں. آپ کہہ رہے ہیں کہ ایک تو رحمت بھیج محمد و آل محمد پر, اور جس نیکی میں آل محمد ہیں اس نیکی میں مجھے شامل کر, جس برائی میں آل محمد نہیں ہیں اس برائی سے مجھے بھی دور کر. ان تخرجنی من کل سوء اخرجت محمد و آل محمد صلواتک علیہ و علیہ. اللہم انی اسألک خیر ما سألک به عبادک الصالحون. پروردگار جو صالح بندے تجھ سے دعا مانگتے ہیں وہ دعا میں مانگ رہا ہوں. لقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر ان الارض يرثها عبادي الصالحون. سورہ انبیاء ہم نے لکھ دیا ہے زبور میں ذکر کے بعد کہ ہماری زمین کے وارث ہمارے صالح بندے ہوں گے. وارث ارض ہوتے ہیں, وارث ارض کیا دعا مانگے گا جو زمین کا وارث ہو کہ دولت دے, وجاہت دے, بادشاہی دے. نہیں, جو صالح بندہ ہوتا ہے وہ دعا مانگتا ہے کہ پروردگار اتنا قرب کمال عطا کر کے تیری بارگاہ سے پھر دور نہ ہو سکتا. اللہم انی اسألک خیر ما اسألک به عبادک الصالحون واعوذ بک مما استعاذ منه عبادک المخلصون. اور جو مخلص بندے پناہ مانگتے ہیں میں بھی اسی طرح سے پناہ مانگتا ہوں. پروردگار ہم سب مل کے پناہ مانگتے ہیں. نعوذ باللہ من سبات العقل. پروردگار کہیں ہم کو عقل دھوکہ نہ دے دے, کہیں ہم کو عقل دھوکہ نہ دے دے, زمانے کی ترقیاں دھوکہ نہ دے دیں, جمعۃ الوداع ہے, تعلیم حاضرہ دھوکہ نہ دے دے, واقعات تازہ بتازہ دھوکہ نہ دے دیں, کہیں ہم حق سے نہ ہٹ جائیں, کہیں ہم حق سے دور نہ ہو جائیں. پروردگار ہم رہیں اور آل محمد کا دامن رہے.
थम रहे और उन्हीं का जिक्र रहे। दुनिया दो दिन की दुनिया है, मर जाएंगे, मर जाएंगे, मरना सबको है, कोई बाकी नहीं रहा, मरना सबको है। फिक्र काहे की है, मौत आएगी एक न एक दिन जरूर आएगी, मगर ये कि इस तरह से मरो कि अगर वाकया ये है कि वहां मुनकिर और नकीर आए तो इतना कहने को तो मिले, अरे क्यों पूछता है मैं अली वाला हूं, अरे क्यों पूछ रहा है मैं अली वाला हूं, इतना कहने का तो मौका मिल जाए। इसलिए जुमतुल विदा के दिन आओ, अपना मुहासिबा करें, रमजान कैसे गुजरा, आपने क्या किया, और अगर कुछ नहीं किया तो अब भी एक एक दकीका गनीमत है, एक एक दकीके की कदर करो, और आज से लेके कल तक अगर कोई अमल समझ में ना आए तो मुसलसल दुरूद पढ़ो। مسلسل درود پڑھو اللهم صل على محمد وآل محمد اس سے بہتر کوئی عبادت نہیں ہے اس سے بہتر کوئی اور آپ کے لیے بندگی کی منزل نہیں ہے بہرحال دیکھیے کس وقت پر کیسے موسم پر عید آئی ہم قومی اعتبار سے سیاسی اعتبار سے پریشان ہیں مملکت دشمنوں میں گھری ہوئی ہے پہلے تقریر کے دوران ہی میں دعا کروں کہ پروردگار اس عید کا واسطہ اور آل محمد کا واسطہ اس وقت مملکت کی حفاظت فرما اب اس کے بعد جو چیز قابل غور ہے وہ یہ کہ آج آپ اپنی مسرت کا اظہار کریں گے آج رات آپ بازاروں میں جائیں گے آج رات اپنے بچوں کے لیے آپ لباس خریدیں گے آج اپنے گھر کی زینت کا انتظام کریں گے بہرحال خدا مبارک کرے آپ کو اپنے بچوں کے کاروبار میں آپ محفوظ رہیں محسوس اپنے آپ کو مصروف رکھیں گے دیکھیے مجھے جس بات پہ میرے قلب میں تکلیف بھی اور میں سمجھتا ہوں شاید آپ کو بھی یاد آ گئی ہوگی فاطمہ صغرا فاطمہ صغرا یاد بیمار بیٹی مدینے میں ہے بابا سفر میں اور رمضان کی عید آئی ہے اور مسلسل کہتی ہے فاطمہ زہرا دادی جان لکھوں بابا کو خط خط لکھوں گے بابا کیا یہ عید بھی گزر جائے گی بابا نظر میں پھرتا ہے عید گزشتہ کا آنا وہ عید گاہ میں اکبر کا دھوم سے جانا بہن کے واسطے میوے خرید کر لانا وہ اما بانو کا ہر دم گلے سے لپٹانا وہ جب روٹ کے بغل گیر جس سے ہوتی ہوں بہن سکینہ کو میں یاد کر کے روتی ہوں آپ کو یہ بچی یاد آئی بہرحال اگر یہ بچی یاد آئی ہے تو آپ کا رقت پسند ہونا یا آپ کا آمادہ بکا ہونا صحیح ہے اس واسطے کہ بیمار بیٹی تنہا
باپ کو یاد کرتے کرتے وقت گزار رہی ہے، عیدیں گزر رہی ہیں، یا اگر آپ کو کوئی دوسری بچی یاد آئی ہو کہ جس نے شام کے قید خانے میں وقت گزارا، آپ شوق سے مصروف رہے اپنے کاروبار میں، اپنے بچوں کے لیے عید کا انتظام کریں، اللہ آپ کو عید مبارک کرے، مگر جیسے جیسے آپ انتظام کرتے جائیں آپ ان بچوں کا بھی خیال رکھیں، ان بچوں کا بھی خیال رکھیں جو مسلم کے بچے عید گزارے، مسلم کے بچے عید گزار رہے، قید میں نہ ماں ہے نہ باپ ہے نہ بھائی ہے نہ پہلے ہیں، 5 اور 7 برس کے دن ہے، ہائے کیسی عید ہے، بہت سی عیدیں گزری، بہت سی عیدیں گزری۔ آپ کے علماء مقاتل نے لکھا کہ عید کا دن تھا، اور یہ تو آپ کو معلوم ہے نا کہ شہزادی ام رباب کربلا نہیں گئی، بی بی ام رباب جب شام سے واپس آئی ہیں تو جناب زینب سے خواہش کیا تھا اس بی بی نے کہ بی بی میں نہیں آؤں گی مدینے، میرے 2 بچے تھے، ایک والی، ایک کو میں نے شام میں چھوڑ دیا، ایک میرا چھوٹا بچہ یہاں تھا، یہ میرے والی کی قبر ہے، اب میں مدینہ آ کے کیا کروں گی؟ تو علماء مقاتل لکھتے ہیں کہ بی بی مقتل میں شوہر کی قبر پہ بیٹھ کے دن رات روتی تھی، اور ایک چھوٹا سا خیمہ سید الساجدین نے وہاں نصب کر دیا تھا، بنی اسد کے قبیلے والے صبح شام کچھ غذا بھیج دیتے تھے تاکہ بی بی کھائے، اور اس طرح سے ماتم جاری رکھتے۔ ایسے میں عید کا دن آیا تو بنی اسد نے یہ سوچ کر کے آج عید کا دن، انہوں نے میٹھا پکوایا اور میٹھا بھجوایا ام رباب کی خدمت میں، ام رباب نے جب سرپوش کو ہٹایا دیکھا میٹھا ہوئے، کہا بنی اسد والوں، ارے میرا گھر ہو جائے گا، میرے بچے، سیدی و مولایا و رب۔ ایک مرتبہ سورہ حمد اور 3 مرتبہ اخلاص، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تمام دعاؤں محمد و آل محمد، حاجی غلام حسین جیٹا کو